बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। सुप्रीम कोर्ट से जो रिपोर्टर्स हैं वो दो मुख्तलिफ दावे कर रहे हैं। एक तो ये है कि काजी फायज ईसा की रुखसती अब करीब आ गई है, उम्मीद तो वो यही दिला रहे हैं, और वो ये कह रहे हैं कि काजी फायज ईसा की पेंशन के जो कागजात हैं उनकी तैयारी पे काम शुरू हो गया। ज़ाहिर है कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव काम होता है और ये उससे पहले ही पेपर वर्क जो है वो शुरू हो जाता है, नंबर वन। नंबर टू, कुछ सहाफ़ियों का इस्लामाबाद से दावा ये है कि काजी फायज ईसा की रुखसती के लिए जो खाना है या अलविदाई इवेंट है उसके लिए केटरिंग कंपनी को भी ठेका दे दिया गया है। अल्लाह करे ये दोनों खबरें दुरुस्त हों और काजी साहब जो है वो अब घर सुधारें और इस कौम को कुछ सुख का सांस आए। लेकिन आज बड़ी खबर क्या है, बाकी चलें, बाकी तो चीज़ें देखेंगे ना कि जब तरमीम आती है हुकूमत के पास नंबर है या नहीं है, और मौलाना साहब जो कह रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कह रही है। आज मुल्क की 3 हाई कोर्ट्स, जिसमें नंबर 1 बलूचिस्तान हाई कोर्ट है, और बलूचिस्तान हाई कोर्ट का मतलब क्या है कि जो काजी फायज ईसा साहब की अपनी होम बार है वहां से काम शुरू हुआ है, और वहां से शुरू होता हुआ इस्लामाबाद आया है जहां काजी साहब खुद भी रहते हैं, और नंबर 3 ये मामला पेशावर हाई कोर्ट गया। आज तीनों हाई कोर्ट से एक सरप्राइजिंग सिचुएशन है, और क्या कहा गया है और काजी साहब के लिए क्या सरप्राइज है, ये बहुत ही एक दिलचस्प किस्म का मामला है। तीनों हाई कोर्ट से रुजू किया गया है, और तीनों हाई कोर्ट से रुजू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहीं किया, जो सबसे इंपॉर्टेंट खबर है। नंबर 1 आपको मेरा ख्याल है बलूचिस्तान लेके चलते हैं, जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है, और वहां पे जो अफजल हरीफान है, अगर आपको याद हो चंद दिन पहले बिलावल जरदारी गए थे बलूचिस्तान में, और वो वकला को कायल करने के लिए, मनाने के लिए कि आईनी अदालत होनी चाहिए, यानी हमें सुप्रीम कोर्ट के मुतवाजी भी एक अदालत खड़ी करनी है ताकि सुप्रीम कोर्ट के हम पर काट सकें। तो अफजल हरीफान साहब ने वहां पे बेहतरीन मुकदमा पेश किया। उन्होंने उनके सामने रखा था कि आप ये बताइए कि आपको आजकल बहुत मिसाके जमहूरियत याद आया हुआ है, तो मिसाके जमहूरियत में कुछ एजेंसी से मुतल्लिक भी बातें थी, उसको तो कर लीजिए। मीडिया से मुतल्लिक थी, वो तो कर लीजिए। तो क्या आपने बाकी चीजें पूरी कर ली हैं जब आपको बहुत मिसाके जमहूरियत आईनी अदालत याद आ गया? तो वो अफजल हरीफान साहब जो है वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार के सदर हैं। उन्होंने इस जो एक प्रपोज्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाई जा रही है उसको आज बलूचिस्तान हाई कोर्ट के सामने चैलेंज कर दिया है, और मैं आगे चल के आपको बताऊंगा चैलेंज करके कहा क्या जा रहा है। ये हो गया एक मामला। दूसरा, अब आपको मैं यहां से लेके चलता हूं जरा पेशावर हाई कोर्ट, और पेशावर हाई कोर्ट में बुशरा गौहर साहिबा, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नहीं है, उनकी जो सियासी वाबस्तगी है वो सब जानते हैं कि किस जमात से है, वो तहरीक इंसाफ की मुखालिफ जमात है। उन्होंने अली गौहर दुरानी एडवोकेट की वसातत से पेशावर हाई कोर्ट में एक आईनी तरमीम के तहत रिट दायर की है, और उसमें उन्होंने कहा है कि जो मुजव्वज़ा आईनी तरमीम है उस मुजव्वज़ा आईनी तरमीम को अवामी राय के बगैर जो है वो लाने के हवाले से उसको रोका जाए। यानी उन्होंने भी कहा है कि बस बहुत हो गया, अब इस हवाले से कोई बंद बांधे। तो ये दूसरी हाई कोर्ट है। उसके बाद चलते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, और इस्लामाबाद के अंदर जो है वो इस तरमीम को चैलेंज किया गया है, और यहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोकर, जो फिलहाल किसी भी जमात से मुंसलिक नहीं है, उन्होंने आज इस मुमकिना आईनी तरमीम के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरखास्त दायर की है, और इस दरखास्त में कहा है कि आईनी तरमीम के ड्राफ्ट को मंजर आम पे लाया जाए, और कम अज कम पब्लिक एट लार्ज को इस आईनी तरमीम पर राय देने के लिए 8 हफ्ते का वक्त मिलना चाहिए। यानी कम अज कम 2 महीने इसको एक अवामुन्नास को मौका दिया जाए, और उसमें 18वीं तरमीम को जो है वो हवाला दिया गया है कि किस तरीके से उन्होंने कहा है कि आईनी तरमीम के वक्त अवाम से राय ली गई थी, और एक दिन में आईनी तरमीम पास कराना जमहूरी और पार्लिमानी उसूलों की नफी है, और कौमी असम्बली के अपने कवानीन भी किसी मुजव्वज़ा कानून साजी को ऑफिशियल गजट में पब्लिश करने का कहते हैं। कम से कम अवाम को इस बारे में राय होनी चाहिए जिनसे मुतल्लिक ये सब कुछ हो रहा है। अब ये तो तीनों हाई कोर्ट्स हैं, उनसे इम्कान ये है कि कुछ ना कुछ आएगा। किसी एक से भी अगर कोई स्टे ऑर्डर हो गया या कोई बात हो गई तो फिर आप क्या करेंगे?
اب آپ کہیں گے کہ لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں اور جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کے ہوتے ہوئے قاضی صاحب کو یا سسٹم کو کسی قسم کا کوئی خدشہ موجود نہیں ہے. اچھا ایک ڈیولپمنٹ اور ہے اور وہ پشاور ہائی کورٹ سے ہی ہے. پشاور ہائی کورٹ میں سینٹ کے انتخابات کرانے کے حوالے سے اعظم سواتی صاحب کی جو درخواست ہے وہ اس کے اوپر آج سماعت تھی اور اس میں جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب جو چیف جسٹس ہیں اور جسٹس وقار احمد جو ہیں انہوں نے اس سلسلے میں سماعت والا معاملہ ہوا تو عدالت نے اس کیس کی سماعت کو بھی 15 اکتوبر تک ملتوی کر دیا ہے. اور اس سلسلے میں آج عدالت نے کہا کہ ہم نے ایک اور کیس میں یعنی پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس کے اندر بھی اٹارنی جنرل کو طلب کر رکھا ہے تو اس کیس کو بھی ایک ساتھ سنیں گے. اب یہ دونوں امپورٹنٹ چیزیں ہیں. اگر پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس اڑ گیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ نے جو 63 کیا باقی سب وہ بھی اڑ جائے گا. نمبر 1. نمبر 2, اگر آپ نے آئینی ترمیم سے پہلے خیبر پختونخوا کے سینٹ الیکشن کے حوالے سے پشاور ہائی کورٹ سے کوئی آرڈر آ گیا تو بھی آپ کا جو یہ والا آرڈر ہے وہ آپ کا آرڈر اڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. تو آپ کے لیے اس وقت ڈو اور ڈائی سچویشن ہے, وقت آپ کے لیے بہت کم ہے. اب اس سارے معاملے میں ایک ڈیولپمنٹ اور بھی ہے اور وہ خیبر پختونخوا سے. خیبر پختونخوا کے اندر ایک نیا پروانہ آج ممکنہ طور پہ جاری ہو سکتا ہے اور آپ نے کل اگر علی امین گنڈا پور کی سپیچ سنی ہو تو اس میں ایک ڈی پی او کا انہوں نے کل حوالہ دیا تھا اور جو ڈی پی او کا انہوں نے حوالہ دیا تھا اس ڈی پی او کے حوالے کے اندر وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایون مجھے ڈی پی او یہ کہہ رہا تھا کہ میں آپ کے جو تحفظ کی گارنٹی ہے وہ نہیں دے سکتا. تو آپ دیکھیے اگر کسی جگہ پہ آپ کا چیف منسٹر جو ہے اس کی بھی ڈی پی او بات نہیں سن رہا تو کیا معاملہ. اب ہوا یہ کہ وہاں پہ اس وقت پشتون تحفظ موومنٹ ایک جرگے کی طرف جا رہی ہے. اس جرگے کو لے کے وفاقی حکومت آئی جی اور چیف سیکرٹری کے ذریعے جو کچھ بھی کر رہی ہے اور پی ٹی ایم کے اوپر ایک پابندی لگا دی گئی. اب خیبر پختونخوا کی حکومت آفیشلی تو اس کے اوپر کچھ نہیں بول رہی لیکن تحریک انصاف کے لوگ جنید اکبر صاحب ہیں, اس کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں, وہ سب کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ پابندیوں سے معاملات ختم نہیں ہوتے, جماعتیں ختم نہیں ہوتی, نظریات ختم نہیں ہوتے, لوگوں کو آن بورڈ لیا جاتا ہے, مین سٹریم کیا جاتا ہے, نہ کہ ان کو آؤٹ کیا جاتا ہے. آج خبر یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے جو پولیس ایکٹ 2017 ہے اس میں ترمیم کا فیصلہ کر لیا اور 2017 کا جو ترمیمی ایکٹ ہے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا ہی پاس کردہ ہے. اس میں ترمیم کیوں کی گئی ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. آج کی اس ترمیم کے ذریعے خیبر پختونخوا پولیس کے آئی جی کو جو اختیارات دیے گئے تھے وہ واپس لے لیے جائیں گے. اب تحریک انصاف 2017 میں اس بات کے اوپر واہ کرتی رہی کہ ہم پولیس کو غیر سیاسی بنا رہے ہیں اور ڈی پی او سمیت اعلیٰ پولیس افسران کے تبادلے کے جو اختیارات ہیں وہ سی ایم کے علاوہ آئی جی کو دیے گئے تھے. اب یہ ساری باتیں کیوں ہو رہی ہیں؟ یہ ساری باتیں اس لیے ہو رہی ہیں کہ اس وقت جو آئی جی اور چیف سیکرٹری ہے اس کو لے کے انہوں نے کئی بار کہا کہ ہم اس کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں لیکن وفاقی حکومت ان کو تبدیل نہیں کر رہی. ابھی جو پی ٹی ایم والا معاملہ ہے وہاں پہ گراؤنڈز اکھاڑے جا رہے ہیں, باقی سب کچھ کیا جا رہا ہے تو وہ ساری کی ساری وہ پولیس کے ذریعے ہیں. تو ان کا اپنا آئی جی اور چیف سیکرٹری, اب الزام کس کے اوپر ہے؟ خیبر پختونخوا کی حکومت کے اوپر ہے, لیکن کام کون کر رہا ہے؟ یہ دونوں وفاق کے آفیسرز ہیں. تو اب اس سلسلے میں انہوں نے کہا ہے کہ پولیس افسران کے جو تبادلوں کا اختیار ہے وہ صوبائی حکومت کے پاس ہوگا. تبادلے اور تعیناتیاں جو ہیں وہ کارکردگی کی بنیاد کے اوپر ہوں گے. تو اب آئی جی جو ہے وہ واپس پوزیشن پہ چلا جائے گا. اس دوران جو بیرسٹر گوہر ہیں ان کو منظور پشتین نے خط بھی لکھا ہے اور یہ کہا ہے کہ یہ جو ہم جرگہ کرنے جا رہے ہیں 11 تاریخ کو یہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر کیا جائے گا. ہم آج بھی اسی وعدے پہ قائم ہیں کہ انشاءاللہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر اپنے امن اور حقوق کے لیے مشترکہ جدوجہد کرنے کے لیے مشترکہ طور پہ ایک انتہائی سنجیدہ جرگہ کریں گے جس میں امن اور وسائل کے مضمون پر باہم بات کی جائے گی. کیونکہ پہلے یہ خبریں آ رہی تھی کہ شاید دیکھیں جی وہ یہ ہونے جا رہا ہے کہ آپ پاکستان کے ساتھ رہنا یا نہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہم آئین اور قانون کے تحت رہ کے کریں گے. تو پھر تو میرا خیال آپ کو اس حوالے سے اعتراض نہیں ہونا چاہیے. اچھا, ایک الیکشن کمیشن سے خبر ہے اور الیکشن کمیشن سے خبر یہ ہے کہ عمران خان کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کا کیس تھا, اس میں عمران خان کو آج پیش نہیں کیا گیا ویڈیو لنک کے اوپر. آپ کو پتا کیوں نہیں پیش کیا گیا؟ بتایا گیا جی آج کل جو اڈیالہ جیل ہے وہاں پہ انٹرنیٹ کام نہیں کر رہا تو اس لیے پیش نہیں کر سکتے. تو کمیشن نے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا ہے. بھائی نوٹس کیوں جاری کرتے ہیں؟ یہ نیٹ کام نہیں کرے گا کیونکہ عمران خان کی کوئی بھی پبلک اپیرنس نہیں کرنی ہے اور سکندر سلطان راجہ الیکشن کمیشن کچھ نہیں کر سکتے. وہ تو چلے گئے تھے ایک بار وہاں پہ پٹیالہ جیل میں بھی سماعت کرنے, تو ان کی کیا حیثیت ہے؟ ان کو جو کہا جائے گا وہ کر لیں گے. وہ بس تحریک انصاف پہ غصہ نکال سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.